बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कंटोनमेंट बोर्ड्स के इलेक्शन हो गए, उन पर तबसरे भी आपने सुन लिए और इसमें मुस्लिम लीग ने पंजाब से पीटीआई का सफाया कर दिया, इस पर भी तबसरे सुन लिए। और कराची में एमक्यूएम बहुत पीछे चली गई, ये भी आपने सुन लिया, इस पर भी तबसरे सुन लिए। लेकिन इसमें दो तीन बातें ऐसी हैं जो आपके जहन में रहना ज़रूरी है और मेरा ख्याल है आपके जहन में होंगी कि पंजाब से मुस्लिम लीग ने जो ये कामयाबी हासिल की और पीटीआई को तमाम बड़े शहरों में, बड़ी छावनियों में जो शिकस्त फाश का सामना करना पड़ा है, तो उसका सबब क्या है, इसकी अहमियत क्या है। सबब से आप वाकिफ़ हैं, जो भी असबाब हैं उनसे आप वाकिफ़ हैं, लेकिन इसकी अहमियत क्या है। अहमियत इसकी इसकी मानवीयत में है, और मानवीयत ये है कि पंजाब में पीटीआई का वजूद नहीं रहा। नाज़रीन, ये जो जितनी सीटें इसने ली हैं पीटीआई ने, अगर आप रवायत देखें माजी की, पिछले जब से ये बल्दियाती इंतखाबात और कंटोनमेंट एरियाज़ के इंतखाबात का सिलसिला शुरू हुआ है, तो एक चीज़ आप देखें कि जो भी सिटिंग गवर्नमेंट होती है वो लाजमन ये इंतखाब जीता करती है। उसकी वजह यह है कि इन इंतखाबात में अवाम निस्बतन गैर सियासी होने का मुजाहरा करते हैं, क्योंकि उनकी वाबस्तगी जो भी हो, लेकिन उन्हें ये पता होता है कि ये वो जानते हैं कि ये बल्दियाती और इन लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन का ताल्लुक उनके गली मोहल्ले के मसाइल के हल होने से है, जो उनके नज़दीक बहुत ज़रूरी मामलात होते हैं। चुनाचे वो पार्टी वाबस्तगी से क़त्ते नज़र उनकी अक्सरियत या उनका एक बहुत बड़ा हिस्सा वोटरों का हुक्मरान पार्टी को वोट देता है, जिसकी वजह ये वो समझते हैं कि अगर हुक्मरान पार्टी का उम्मीदवार ना जीता और अपोजिशन का उम्मीदवार जीत गया, हमारी पार्टी का उम्मीदवार जीत गया, तो ये गली मोहल्ले के मसाइल जो है ये ख़राब हो जाएंगे, ये हल नहीं होंगे, इनको फंड नहीं मिलेंगे, इनको दूसरी रुकावटों का सामना होगा। चुनांचे ये रवायत हर रही है, और पाकिस्तान के बाकी सूबों में भी ये रवायत इस इलेक्शन में भी आपने देखा कि पख्तूनख्वा में पीटीआई ने अक्सरियत ले ली, अगरचे वहाँ गैर मुतवक्को और हैरान कुन तौर पर पेशावर से पीटीआई को सफाया हो गया। तो पंजाब में ये रवायत क्यों नहीं रही, ये सवाल है बहुत अहम, जिस पर लोगों ने कमा हक्का तवज्जो नहीं दी और जिस तरह इस पर बात करनी चाहिए थी वो बात नहीं की। पंजाब में लोगों ने इसलिए वोट नहीं दिए कि इस हुकूमत से एक तो उनकी नफ़रत उरूज पर है, इतनी ज़्यादा नफ़रत है कि वो ये कहते हैं कि अगर हमारे मसले नहीं हल होते तो ना हो, हम इनको वोट नहीं देंगे। और दूसरी बात यह है कि पंजाब में मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है वो इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि अब वो जो रवायती चंक जो हुकूमत को वोट देता है वो उसके सामने बेअसर हो गया है। ये इसकी मानवीयत है, और ये खुफिया इदारों ने, सरकारी इदारों ने, रियासती इदारों ने जो पै दर पै सर्वे वो करा रहे हैं, 3 वर्षों से करवा रहे हैं, आज से नहीं करा रहे। हर दूसरे महीने एक नई रिपोर्ट उनकी टेबल पर होती है, और हर टेबल में पता चलता है कि मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है वो पहले से ज़्यादा बढ़ गया है और 80% तक आ पहुंचा है। अब 80% का मतलब ये नहीं है कि जो बाकी 20% है वो पीटीआई के हैं। बाकी 20% में पीपल्स पार्टी भी है, जो बहुत छोटी जमात रह गई है, उसमें जमात इस्लामी भी है जिसके 4-5% वोट होते हैं, उसमें तहरीक लब्बैक भी है, उसमें काफ लीग भी है, उसमें दूसरी पार्टियां जेयूआई भी है। सबके वोट जो है वो मिलाकर 20% बनते हैं। पीटीआई भी उनमें शामिल है, तो 80% वोट ये मुस्लिम लीग नून के बनते हैं। मतलब ये है कि अब मुक़्तदर इदारों को ये पता चल गया है कि पंजाब में अगर इलेक्शन हुए तो मुस्लिम लीग के अलावा यहाँ कोई और पार्टी नज़र नहीं आएगी। और जहाँ ये बात पॉजिटिव साइन है वहाँ ये नेगेटिव भी है, क्योंकि मुक़्तदर इदारे डरे हुए हैं वोट की ताकत से। और क्या कहते थे, बेनज़ीर साहबा कहा करती थी कि डरते हैं बंदूकों वाले एक निहत्ती लड़की से। तो ये जो आज का ज़माना ये है कि इसमें लड़की को तो छोड़ें, लेकिन इसमें ये बंदूकों वाले जो हैं वोट के नाम से डरते हैं, वोट को इज्जत दो के नारे से डरते हैं, वोट का हक दो इसके नारे से डरते हैं। तो चुनांचे उनके डर में कुछ इजाफा भी हो गया। कुछ लोग सवाल करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने इस मरतबा इन बल्दियाती इंतखाबात में मुदाखलत क्यों नहीं की। तो अर्ज़ यह है कि इस मुदाखलत का उन्हें कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि अगर ये इलेक्शन पीटीआई हार जाती है तो ज़ाहिर हुकूमत को तो ख़तरा नहीं है और ना सिस्टम को ख़तरा है, और अगर ये जीत जाती है तब भी कोई मसला नहीं। एक तो इसलिए वो गैर जानबदार रहे, और दूसरे इसलिए भी गैर जानबदार रहे कि वो शायद जज करना चाहते थे कि आखिर मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक किस परसेंटेज तक पहुंचा है। तो ये बात उन पर रोशन हो गई कि किस परसेंटेज पर पहुंचा और पीटीआई कहाँ खड़ी है। पीटीआई जो है वो कहीं भी नहीं खड़ी, एक खुफिया रियासती इंटेलिजेंस एजेंसी के सहारे पर उसका वजूद कायम है। अगर ये सहारा हट जाए तो ये ख़िज़ां ज़दा पत्तों की तरह ये पार्टी बिखर जाएगी और तारीख़ के कूड़े करकट के ढेर में गुम हो जाएगी, इसका सुराग भी नहीं मिलेगा। चुनांचे
اب ایک اور بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں بہت اہم، آپ نے پچھلے کئی مہینوں سے یہ تکرار سنی ہوگی کہ لانے والوں نے فیصلہ کیا ہے کہ عمران خان اگلے 5 سال بھی حکومت کرے گا، اگلے 5 سال بھی عمران خان کو دیے جائیں گے۔ تو ناظرین، میں بالکل آپ کو پورے اعتماد کے ساتھ یہ بتا دوں کہ یہ ورقہ پھٹ چکا ہے، اور یہ جو باب ہے عمران خان کو مزید 5 سال دینے کا، یہ صرف بند ہی نہیں ہوا، بلکہ بند ہونے کے بعد یہ نالا لئی کے پانی کے ساتھ ہی غرق ہو گیا، ڈوب گیا ہے، بہہ گیا ہے۔ اس بات کو تو آپ برق پھاڑ دیں، ایسی کوئی سوچ ہی نہیں ہے۔ اب جو سوچ ہے، جو خطرہ ہے جمہوریت اور جمہوری نظام کے لیے، وہ ہے جناح لیگ کے نام سے ایک نئی کنگز پارٹی بنانے کا۔ پلان یہی ہے کہ کنگز پارٹی ہوگی اور پیپلز پارٹی ہوگی، دونوں کے درمیان مقابلہ ہوگا، اور یہ مقابلہ کم ہوگا، نورا کشتی زیادہ ہوگی۔ اور اس میں بلاول کو جو غلط فہمی ہے وہ یہ ہے کہ اسے یقین دلایا گیا ہے کہ مرکز میں ہم آپ کو حکومت دلائیں گے۔ وہی پرانا فارمولہ جو بار بار آپ سن چکے ہیں کہ سندھ آپ اپنے زور پر لے لیں، جنوبی پنجاب سے 30 سیٹیں ہم آپ کو دلوا دیں گے، پھر دوسری پارٹیوں کو ملا کر آپ کی حکومت بن جائے گی۔ لیکن یہ وعدہ پورا ہونے والا نہیں ہے، یہ وعدہ ایک فریب ہے جس میں بلاول صاحب پھنس گئے ہیں۔ اور حقیقت میں جو پلان ہے، جو اس وقت تک موجود ہے، اور جو میرا خیال ہے کہ شاید الیکشن کے آتے آتے یہ پلان بھی ختم ہو جائے گا، وہ یہ ہے کہ مرکز جناح لیگ کو دیا جائے گا، یا جو بھی اس کا نام رکھا جائے گا، اور وزیر اعظم اسی پارٹی کا ہوگا، جناح لیگ کا ہوگا۔ اس سے غرض نہیں کہ وہ کون ہوگا، عوام کو بھی اس سے کوئی تعلق نہیں، کون ہوگا، وہ چاہے سندھیا ریچی ہو، چاہے وہ حریم شاہ ہو، یا جس کو بھی جو بنانا چاہیں بنا سکتے ہیں، اس کا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یہ تو پلان ہے، لیکن حالات جس طرح بدل رہے ہیں ملک کے اندر کے بھی اور ملک سے باہر کے بھی، سرحدوں کے باہر کے بھی، تو مجھے یہ پلان بھی مشکوک ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ جب الیکشن ہوں گے تو مسلم لیگ نون کو الیکشن لڑنے سے یہ نہیں روک سکیں گے، اور وہ جو الیکٹرانک دھاندلی والی مشین ہے اس کا قصہ بھی آپ دیکھیں گے کہ وہ قصہ پرینہ بن گئی ہے۔ ناظرین، کراچی میں پی ٹی آئی نے کچھ علاقوں سے ضرور یہ سیٹیں جیتی ہیں، لیکن وہاں بھی یہ فیکٹر شامل تھا کہ چونکہ ایم کیو ایم پیپلز پارٹی دونوں ہی کراچی کے مسئلے حل نہیں کرا رہی تھی، تو کچھ سیٹوں پر پی ٹی آئی کے امیدوار کو لوگوں نے ووٹ دیے، اور اس کے بعد پیپلز پارٹی نے بھی اتنے ہی ووٹ لیے۔ اس کے بعد جماعت اسلامی تیسرے نمبر پر رہی، جس کی سیٹیں ان دونوں جماعتوں سے کم ہیں۔ ان دونوں جماعتوں کی سیٹیں 12 14 سیٹیں ہیں، جماعت اسلامی کے پاس 7 سیٹیں ہیں۔ لیکن اگر آپ حاصل کردہ ووٹ دیکھیں تو آپ کو بڑی حیرت ہوگی کہ 23-24% ووٹ لیے ہیں پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی نے الگ الگ، ان کے 24 ہیں یا 23 ہیں، ان کے 22 ہیں یا 23 ہیں، اور جماعت اسلامی نے ووٹ لیے ہیں 21%، یعنی تقریباً ان جماعتوں کے برابر ووٹ لیے، تھوڑے سے کم 1-2%، لیکن سیٹیں ان کو 7 ملی ہیں۔ تو یہ ایک معنی خیز بات ہے، اہم بات ہے کہ ایم کیو ایم کو، جو کراچی کی بیتاج بادشاہ رہی ہے 4 دہائیوں سے، 4 عشروں سے، اس کو ووٹ میں لیں 11%، یعنی جماعت اسلامی نے جتنے ووٹ حاصل کیے ہیں اس سے آدھے۔ تو یہ بات ایم کیو ایم کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے کہ اس نے شاہ کا مصاحب بن کر اپنا رہا سہا ووٹ بینک بھی گنوا دیا ہے۔ اور ناظرین، آخر میں ایک دلچسپ اطلاع کہ جہاں عمران خان کو اس خبر سے بہت صدمہ پہنچا کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کا صفایا ہو گیا ہے کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن میں، وہاں 2 خبریں اس کو اور بھی ایسے سننے کو ملی جنہیں سن کر اس کے کانوں سے دھواں نکلنے لگا، اور یہ بڑی مزگہ خیز صورتحال پیدا ہو گئی۔ وہ 2 خبریں دونوں چودھری خاندان سے متعلق ہیں۔ ان خبروں کی اہمیت پر میں کوئی بات نہیں کرتا، میرا خیال ہے وہ کوئی اہم خبریں نہیں ہیں، وہ ایک ڈرامہ بازی ہے۔ ایک تو یہ تھی کہ مونس سے لائی، بلاول سے ملا، تو اس کا مطلب یہ نہیں لیا جانا چاہیے کہ وہ بلاول سے مل کر کوئی ٹی اے کے خلاف کوئی اتحاد بنانا چاہتا ہے، نہیں، وہ صرف عمران خان کا دل جلانے کے لیے بلاول سے ملا، اور عمران خان کا دل جلا، اس حد تک جلا کہ اس کے جگہ جگہ سے دھواں اٹھنے لگا۔ اور دوسری خبر بھی پرویز الہی سے متعلق ہے۔ پرویز الہی نے جو ریمارکس 2 دن پہلے عمران خان کے بارے میں دیے، جس میں جو سب سے نرم لفظ تھا وہ یہ تھا کہ عمران خان کو کسی چیز کا پتہ ہے، نہ شعور ہے، نہ عقل ہے، نہ علم ہے، یہ نہلا ہے۔ یہ پرویز الہی کے الفاظ ہے کہ یہ نہلا ہے، اور اسے کسی بات کا شعور نہیں، کسی بات کا پتہ نہیں ہے۔ تو یہ الفاظ عمران خان تک پہنچ گئے ہیں۔ پرویز الہی نے کچھ اور بھی عمران خان کے بارے میں کہا، لیکن وہ نقل نہیں کیا جا سکتا، وہ اس کو غیر پارلیمانی کہہ لیں، جٹکی زبان کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں۔ اور یہ باتیں پرویز الہی نے ایک میٹنگ میں کہیں، جو میڈیا مالکان کا ایک وفد ان سے ملنے گیا تھا۔ ملاقات کا مقصد تھا یہ جو حکومت وہ یہی اتھارٹی بل لا رہی ہے، میڈیا اتھارٹی، میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی والا بل لا رہی ہے، اس کے خلاف وہ کچھ بات کرنے گئے تھے۔ تو پتہ نہیں وہ میٹنگ آف دی ریکارڈ تھی یا آن دی ریکارڈ، لیکن اس میں پرویز الہی نے برجستہ
یا بے ساختہ عمران خان کی یہ جو تعریف اور توصیف کر دی وہ لفظ بلفظ عمران خان تک پہنچ گئی، اسی دن پہنچ گئی، اور عمران خان صدمے میں ہے، اس کو دوہرا صدمہ ہے۔ دوہرا صدمہ یہ ہے، ایک تو یہ اتنی بے عزتی والی بات اس تک پہنچی، اور دوسرا صدمہ یہ ہے کہ وہ ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ ابھی چند مہینے پہلے تو اس نے منہ سلائی کو وزیر لگایا ہے، تو اب کس منہ سے وہ اس کو وزارت سے ہٹا سکتا ہے؟ حالانکہ عمران خان منہ سلائی کو پسند نہیں کرتا، کابینہ کے اجلاس میں اس کی طرف منہ کر کے دیکھتا بھی نہیں ہے۔ تو اس کے باوجود جو بھی فضا ہے وہ عمران خان ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا، اور پرویز الہی کا مقصد، یہ مونس الہی کا مقصد ان ملاقاتوں یا جو بھی تبصرے وغیرہ کرنا ہے، ان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی عمران خان سے الگ ہونے والے ہیں، بلکہ ان کا مقصد عمران خان کو تکلیف دینا تھا، اور ماشاءاللہ وہ تکلیف دینے میں کامیاب رہے۔ تو ناظرین، یہ میں نے 2-3 پوائنٹ بتا دیے ہیں جو دوسرے ویلاگز میں یا تبصروں میں شاید آپ نے نہ سنے ہو، تو اسی پر یہ ویلاگ ختم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔